अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि क़यामत के दिन आज जितने भी दोस्त हैं वो सब दुश्मन बन जाएंगे। आज की दोस्तियाँ दुश्मनी में बदल जाएंगी, ख्वाह वो मालो दौलत की दोस्ती हो या खूनी रिश्ते की दोस्ती हो। जितने भी खूनी रिश्ते हों या मालो दौलत की दोस्ती हो, जितने भी आज इस दुनिया में संगतें हैं वो क़यामत के दिन सब दुश्मनी में बदल जाएंगी। क्योंकि अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाता है अला खिला यौमइज़िन बादुहुम लिबादि अदुव्वुन, यानी सारे दोस्त अहबाब उस दिन एक दूसरे के दुश्मन बन जाएंगे। दुश्मन क्यों होंगे? क्योंकि नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, सबको अपनी अपनी पड़ी होगी। जिसके अमाल कम होंगे इधर उधर भाग रहे होंगे, कोई हमें नेकियां दे दें। माल तोले जा रहे होंगे तो जिनकी नेकियां कम होंगी वो भाग रहे होंगे, और जब अपने किसी दोस्त को देखेंगे, अपने किसी रिश्तेदार को देखेंगे तो उससे मुतालबा करेंगे कि मुझे कुछ नेकियां दे दो, तो वो कहेगा भाग जा यहाँ से, मैं तुझे नेकियां कहाँ से दूं? अगर अपनी नेकियां तुझे दे दी तो मैं दोज़ख में चला जाऊंगा, मेरी तो अपनी नेकियां कम हैं। तो इस तरीके से जितने भी ताल्लुकात हैं, जितनी भी दोस्तियां हैं वो दुश्मनी में बदल जाएंगी। तो इसी तरह माँ बाप जो होंगे वो अपने बच्चों से कहेंगे कि ऐ बेटा हमें, ऐ बेटी हमें चंद नेकियां दे दो, हम दोज़ख में जाने वाले हैं। तो बच्चे भी अपने माँ बाप से कहेंगे कि अब्बा जान, ऐ माँ जान, मैं आपको अगर अपनी नेकियां दे दूं तो मैं दोज़ख में चला जाऊंगा। तो उस वक़्त कोई रिश्ता काम नहीं आना किसी तरह का। जितनी भी आज की संगत है, जितनी भी आज की दोस्तियां हैं, इसी तरीके से बच्चे अपने माँ बाप को कहेंगे कि ऐ अब्बा जान, ऐ माँ जान, मुझे कुछ नेकियां दे दें, मैंने दोज़ख में जा रहा हूँ, मैंने जन्नत में जाना है, चंद नेकियां मुझे दे दें। तो माँ बाप भी उस वक़्त कहेंगे, बच्चे भी अपने माँ बाप से कहेंगे, हर कोई एक दूसरे से कहेगा हम अपनी नेकियां नहीं देंगे, क्योंकि अगर तुम्हें कोई नेकियां दे दी तो अमाल कम पड़ जाएंगे और हम दोज़ख में चले जाएंगे। तो क़यामत के दिन कोई रिश्ता काम नहीं आना। अल्लाह पाक ने फरमाया यौमा यफ़िर मरउ मिन्हु अख़ी, उस दिन आदमी अपने भाई से भागेगा, यानी एक भाई अपने भाई को आते हुए देखेगा तो वो रास्ता बदल लेगा, वो भाग जाएगा। क्यों? कि कहीं ये मुझसे नेकियां ना मांग, क्यों कि कहीं ये मुझसे नेकियां ना मांग ले। अगर इसको मुझे नेकियां मांगेगा तो मैं अगर इसको नेकियां दूंगा तो मैं खुद दोज़ख में चला जाऊंगा। तो भाई भाई का रिश्ता जो आज यहाँ पे हम देखते हैं, कहते हैं जी कि भाई एक दूसरे के बाजू हैं, वो दुनियावी लिहाज से तो ठीक है, लेकिन बरोज़े क़यामत एक भाई दूसरे भाई से भागेगा, बहन बहन से भागेगी, माँ बाप भागेंगे, मियाँ बीवी भागेंगे, दोस्त यार। आज जितनी संगतें हमने, जितनी मोहब्बतें आज हमने बनाई हुई हैं, जितने लोगों की दोस्तियाँ यारियाँ हैं, मालो दौलत पे कायम हैं, बिज़नेस पार्टनरशिप है, एक दूसरे के बग़ैर खाना पीना नहीं है, बाहर जाना है तो दोस्त यार इकट्ठे जाते हैं, ये सब उस दिन एक दूसरे के दुश्मन हो जाएंगे। कुरान पाक की आयत का तर्जुमा मैं आपकी समातों के हवाले जो बार बार कर रहा हूँ। अब सवाल यहाँ पे ये होता है कि सब ताल्लुक, सब रिश्ते, सब नाते जब दुश्मनी में बदल जाएंगे, एक दूसरे से भागेंगे, चाहे वो खूनी रिश्ता हो, भाई भाई का रिश्ता हो, जब सब भागेंगे तो सवाल ये पैदा होता है कि उस वक़्त कौन सा रिश्ता काम आएगा? जब सब रिश्ते इस दुनिया में, जितने भी रिश्ते हैं वो सब एक दूसरे के दुश्मन हो जाएंगे, तो फिर पूछने वाले पूछते हैं, सवाल आता है यहाँ पे कि वो कौन सा रिश्ता है जो क़यामत में काम आएगा? तो रब ताला ने वो भी कुरान पाक के अंदर फरमा दिया। रब फरमाता है इल्लल मुत्तकीन, यानी वो मेरे परहेज़गार होंगे, यानी अल्लाह के दोस्त होंगे, वो मुत्तकी होंगे। बस अल्लाह वालों का रिश्ता बच गया। यानी यहाँ से हमें समझ में आ गया कि दुनिया के अंदर जितने भी रिश्ते हैं, क़यामत के दिन कोई काम नहीं आना सिवाय एक रिश्ते के। वो रिश्ता कौन सा होगा? अल्लाह वालों का, मुत्तकी लोगों का, जो अहले तकवा हैं। कुरान पाक में फरमाया इन्ना औलियाउहु इल्लल मुत्तकून, यानी उसके औलिया यानी दोस्त तो सिर्फ परहेज़गार लोग हैं। जो लोग परहेज़गार होंगे, जो मुत्तकी हैं,
وہی اللہ کے دوست ہیں، وہی اولیاء اللہ ہیں، وہی صالحین ہیں، یعنی کہ صالحین کا رشتہ، صوفیاء کا رشتہ، اللہ والوں کا رشتہ، پرہیزگار لوگوں کا رشتہ قیامت کے دن کام آئے گا۔ یہ بھی قرآن حکیم سے میں نے آپ کو ابھی بتایا ہے، یعنی متقی لوگوں کا، صالحین کا، اللہ والوں کا رشتہ کام آئے گا۔ تو یہاں سے توسل بھی ثابت ہو گیا کہ انہی اللہ والوں کا رشتہ کل قیامت کے دن وسیلہ بن جائے گا۔ تو توسل کا مسئلہ بھی یہاں سے حل ہوتا ہے۔ اللہ والوں کے ساتھ جو تقویٰ کے رشتہ میں جڑ گئے، کل قیامت کے دن ان کو آواز دی جائے گی۔ قرآن پاک میں ہے یا عبادو متقین، کہ یہ کون لوگ ہیں جو دشمنی سے نکل گئے؟ یہ وہ لوگ ہیں جو متقی ہیں، جو متقی ہیں، جو پرہیزگار ہیں۔ اے اللہ کے مقرب، عبادت گزار متقی بندو، آواز دی جائے گی، لا خوف علیکم اليوم، آج کے دن تم پر نہ کوئی خوف ہے، نہ کوئی پریشانی ہے۔ جو لوگ بھاگے پھر رہے ہیں اپنے اعمال کے لیے، اپنی نیکیوں کے لیے اکٹھا کرنے کے لیے، کبھی اس کے پاس کبھی دوسرے کے پاس، ان کی دوستیاں دشمنی میں بدل گئی ہیں، تو رب تعالیٰ فرماتا ہے جو میرے پرہیزگار اور متقی ہیں ان کے لیے کوئی پریشانی نہیں ہے۔ اب آگے سنیے، آگے رب فرماتا ہے وَلَا أَنْتُمْ تَحْزَنُونَ، اور نہ ہی تم غمزدہ ہوگے، تحزنون، اور نہ ہی تم غمزدہ ہوگے، کہ جو متقی ہیں، جو اللہ کے مقرب بندے ہیں، پرہیزگار بندے ہیں، نہ وہ پریشان ہوں گے اور نہ ہی وہ غمزدہ ہوں گے۔ تمہیں کوئی خوف نہیں، تمہیں کوئی غم نہیں، کیونکہ تم لوگ میری آیات پہ عمل پیرا رہے، تم لوگ میرے احکامات مانتے رہے، اس لیے تمہیں نہ کوئی خوف ہے، نہ کوئی پریشانی ہے۔ اب آگے سنیے، رب تعالیٰ فرماتا ہے الذین آمنوا بآیاتنا، یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو میری آیتوں پر عمل پیرا رہے، جو میرے احکامات مانتے رہے۔ تم ہی ہو اصل مسلم لوگ جو میری آیتوں پر ایمان لائے اور پکے سچے مسلمان ہیں۔ ادخلوا الجنہ انتم وازواجکم، تم اور تمہارے ساتھ جڑے رہنے والے، یعنی تمہارے ساتھی، تمہارے ازواج، یہ سب جنت میں داخل ہو جاؤ۔ رب تعالیٰ اعلان کر دے گا کہ اے میرے مقرب بندے، اے میرے متقی بندے، آج نہ تم پہ خوف ہے، نہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت ہے، اور تم اپنے ساتھ دنیا میں رہنے والے، اپنے ساتھ جڑے رہنے والے، اپنے عزیز و اقارب، یعنی اپنی عورتوں کو، اپنے بچوں کو، اور اپنے سنگتی لوگوں کو جو تمہارے ساتھ جڑے رہے، تمہاری سنگت میں رہے، تمہاری صحبت میں رہے، ان کو بھی اپنے ساتھ جنت میں لے جاؤ۔ تو کون سا رشتہ قیامت کے دن کام آ رہا ہے؟ ایک رشتہ، وہ ہے اللہ والوں کا۔ وہ اپنے ساتھ اپنے عزیزوں کو بھی لے جائیں گے، اپنے پیاروں کو بھی لے جائیں گے۔ اب اس کے بعد اللہ پاک نے ایک اور بات فرمائی۔ یہ جو باتیں ابھی بیان کی گئی یہ متقین کے لیے تھی، جو متقی ہیں۔ اب اور لوگ بھی ہیں جن کا درجہ متقین سے اوپر والا ہے، وہ ایک قدم آگے بڑھ گئے، ان کے لیے کیا حکم فرمایا؟ یعنی جو لوگ متقین سے ایک قدم آگے بڑھ گئے، محبین ہوئے، عارفین ہوئے، یعنی ڈرتے ڈرتے محبت کر بیٹھے، یعنی کہ اللہ سے ایک تو ڈر تھا کہ ڈر کے یہ اعمال کرنے ہیں، اور متقی بن گئے جہنم کے ڈر سے، اللہ کی ناراضگی کے ڈر سے، وہ متقین بن گئے، پرہیزگار ہو گئے۔ اب اگلی سیڑھی کیا ہے؟ اگلی سٹیج کیا ہے کہ وہ ڈرتے ڈرتے محبت ہو گئی، انہیں رب تعالیٰ سے عشق ہو گیا، محبت والے بن جائیں گے۔ کیونکہ ایسے ہی ہوتا ہے، جب ہم کسی سے محبت کرتے ہیں تو پہلے ڈر لگتا ہے کہ بات کریں نہ کریں، کیا محسوس ہوگا، کہیں ناراضگی نہ ہو جائے۔ تو جب یہ معیار آ جاتا ہے پرہیزگاری کے عالم کے اندر، تو محبین بن جاتے ہیں، وہ عارفین بن جاتے ہیں، وہ عارف ہو جاتے ہیں۔ اور تقوی محبت کی پہلی سیڑھی ہے۔ اب اسی طریقے سے ان کی طلب نہیں رہتی، ان کی طلب یہ نہیں رہتی کہ مجھے کوئی پیالہ پلایا جائے، مجھے کوئی محبت کا جام پلایا جائے، تو میں وہاں پہ شہد کی نہروں میں سے مجھے کچھ پلایا جائے گا، دودھ کی نہریں ہوں گی، مجھے دیا جائے گا، برے ملیں گے۔ ان کی طلب یہ نہیں رہتی۔ تو رب تعالیٰ ان کے لیے فرماتا ہے صرف تم لوگ جنت میں نہیں جاؤ گے، بلکہ جس شے کی طلب کرو گے وہ بھی مل جائے گی، جو شے چاہو گے وہ بھی مل جائے گی۔ یہ متقین کے لیے ہے،
یہ عارفین کے لیے ہے، محبین کے لیے ہے، صالحین کے لیے ہے۔ لیکن اب جو عارفین ہوں گے، جو محبین ہوں گے، جو عارف ہوں گے، ان کے لیے یہ چیزیں معنی نہیں رکھیں گی کہ مجھے جنت کے اندر، جنت کی شہد کی نہروں میں سے، دودھ کی نہروں میں سے مجھے حوریں ملیں گی۔ ان کی طلب اس سے آگے ہو جاتی ہے۔ ان کے لیے رب کیا فرماتا ہے؟ جس شے کی طلب کرو گے وہ تو ملے گا ہی، لیکن اب جو عارفین ہیں، جو محبین ہیں، ان کے لیے رب نے کیا فرمایا؟ ان کے لیے رب نے فرمایا جس شے سے تمہیں ٹھنڈک پہنچے گی وہ شے بھی عطا کر دی جائے گی۔ آئے ہائے ہائے، یہاں بات سمجھنے والی ہے۔ پہلے تو فرما دیا رب نے کہ جو شے کی طلب کرو گے وہ مل جائے گی۔ اب اس کا کیا مطلب ہے کہ جس شے سے تمہیں ٹھنڈک پہنچے گی، تمہاری آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچے گی، تمہارے دل کو ٹھنڈک پہنچے گی، تمہاری روح کو ٹھنڈک پہنچے گی، جس شے سے تمہیں ٹھنڈک پہنچے گی وہ شے تمہیں عطا کر دی جائے گی۔ وہ کیا ہے؟ وہ دیدار ہے، وہ دیدار ہے۔ تو جو لوگ متقین سے آگے بڑھ جائیں گے ان کو پھر دیدار بھی کروایا جائے گا، کوئی شے ان سے چھپی نہیں رہے گی۔ یعنی اس بات سے ہمیں پتہ چل گیا قرآن پاک کی ان آیات مبارکہ سے کہ دنیا کے تمام رشتے، تمام ناطے، تمام تعلقات قیامت کے دن کام نہیں آنے، سب دشمن بن جائیں گے۔ کام آئے گا تو ایک اللہ والوں کی صحبت، اللہ والوں کی سنگت ہی کام آئے گی۔